अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली। चैनल यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। ख़वातीन व हज़रात, आज हम बात करेंगे ट्रैवल बैन अमेरिका की तरफ से उन ममालिक पे जो आ रहा है, जिसमें दो नाम जो बिल्कुल इंक्लूडेड हैं वो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के हैं। इसके अलावा 3 ममालिक के नाम और भी इंक्लूडेड हैं जो मेरे सोर्सेज़ ने अमेरिका से अभी उसके बारे में बात करने से ज़रा एतराज़ ज़ाहिर किया। हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे कि इसका ऑलरेडी बिल आने से पहले आज इस पे अमलो दरामद पाकिस्तान के शहरियों पे जो वहाँ पे हैं हो चुका है। क्या हुआ है वो बताएंगे। बिल की शक्ल क्या है, इसमें हम समझ रहे हैं कि एक बिल होगा, नहीं, इसमें एक रेड बिल है, एक ऑरेंज बिल है, एक येलो बिल है। उसमें क्या फ़र्क है हम उस पे बात करेंगे। और इसके अलावा हम ये बात भी करेंगे कि इसका असर जो है वो पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की शहरियों पर क्या आ सकता है। लेकिन इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम की तरफ जाएं, ख़वातीन व हज़रात, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके बेल आइकॉन दबाकर चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलिए। अब हम आते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। आज की तारीख़ में एक स्पेशल फ़्लाइट कराची की जानिब रवाना हो गई है अमेरिका से। इसमें 8 इलीगल इमिग्रेंट्स जो पाकिस्तान के वहाँ जाके जैसे जाते हैं लोग और गायब हो जाते हैं या उनके कागजात पूरे नहीं होते तो वो इलीगल इमिग्रेंट्स ही कहलाते हैं, उनको वापस रवाना कर दिया गया है। ये जो बिल है ये टॉप ऑफिशल्स जो वहाँ उनके कैबिनेट के हैं, जो उनको मशवरा देने वाले हैं, उन्होंने प्रिपेयर किया है ट्रंप के, और ये इस हफ्ते टेबल हो जाएगा। इसमें अफ़गानियों और पाकिस्तानियों के जो सुनने में आ रहा है कि यूएस जाने पर एक मुकम्मल ब्लैंकेट बैन आ जाएगा। अब ये जब बिल आएगा तब सूरत ज़्यादा वाज़िया होगी, मगर 8 पाकिस्तानियों का इस वक्त टाइमिंग अगर आप देखें, उनको वापस पाकिस्तान भेज देना इससे पहले कि बिल आए, ये इसी जानिब निशानदही करता है। गवर्नमेंट जो है वो रिव्यू करेगी फ़ाइनल, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि इसमें पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान है और इसके अलावा 3 ममालिक और शामिल हैं। ख़वातीन व हज़रात, हमने शरीफुल्लाह को जो ISS का मेंबर था, जो काबुल के एयरपोर्ट के अटैक में इन्वॉल्व था जब वहाँ से अमरीकी फ़ौजें एग्ज़िट कर रही थी, इसके अलावा जो 2021 में ग़ालिबन कॉन्सर्ट में रशिया में अटैक हुआ उसमें भी इसका नाम आता है। यहाँ पे बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि क्या पता चूँकि उसमें हमने CIA के साथ ताउन किया तो पाकिस्तान का नाम लिस्ट से निकाल दिया जाए। ये एक खाम ख्याली है, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि एक काम सिर्फ करने से या एक बंदे को हैंड ओवर करने से वो एक ओवरऑल बिगर पिक्चर को इग्नोर नहीं करेंगे। और आज जो लोग वहाँ से एक्स्ट्राडाइट कर दिए गए वापस अपने मुल्क की जानिब, ये इसकी तरफ एक बहुत बड़ा इशारा है। लोगों का कहना है कि उसमें मेरे सोर्सेस का कि उसमें और ममालिक भी शामिल हैं, तीन मुल्कों का और बताया जा रहा है। उनके नाम अभी ग़ालिबन कहीं भी डिस्क्लोज़ नहीं किए गए और ये पहली दफ़ा नहीं होगा कि इस किस्म का बैन लगाया गया हो ट्रैवल का। ये जब पहले रिपब्लिकन प्रेसिडेंट का दौर था, उनका फर्स्ट टर्म था, तो 7 प्रीडोमिनेंटली इस्लामिक जहाँ पे लोग हैं, मुसलमान उनका मज़हब है, उन पे ये पाबंदी लगाई गई थी जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड किया था। इसमें जो ममालिक शामिल थे मैं उनका नाम बता दूं, इसमें क्यूबा, ईरान, लीबिया, सोमालिया, नॉर्थ कोरिया, सूडान, सीरिया, वेनेजुएला और यमन शामिल थे। आपको अगर याद हो कि ट्रंप ने पहले टर्म में अपने कहा था कि जो मुसलमान हैं उनका जो बहुत ज़्यादा इन्फ्लक्स
ایز امیگرینٹس یا نوکری کے حوالے سے یا اسٹوڈنٹشپ کے حوالے سے مختلف ضمن میں انفلکس آ رہا ہے امریکہ کو، اس کو وہ روکنا چاہیں گے۔ اس پالیسی کا ایک ڈرافٹ ایگزیکٹو برانچ کو بھیج دیا گیا ہے، اور جس سے ایک لسٹ تیار کی جائے گی، جس کو کہا تو ریڈ لسٹ جا رہا ہے، لیکن جیسے میں نے بتایا کہ ریڈ لسٹ کی بھی 3 کیٹیگوریز ہیں، ریڈ، اورنج اینڈ یلو۔ آئیے اس طرف آتے ہیں۔ اس لسٹ میں جو مکمل بین جن ممالک پہ لگ رہا ہے اس میں افغانستان کا تو حتمی طور پہ مجھے بتایا گیا ہے۔ ایک نمبر 2 لسٹ جس کو اورنج لسٹ کہا جا رہا ہے، اس میں بین مکمل نہیں ہوگا، لیکن کچھ ٹائپ کے ویزاز ان ممالک کے لوگوں کو نہیں دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کو اگر کچھ ٹائپ کے ویزاز ملیں گے بھی تو ان کی مدت کی میعاد بے انتہا کم ہوگی۔ تیسری لسٹ یلو کیٹیگوری، اس میں 60 دن ان ممالک کو دیے جائیں گے جو یلو کیٹیگوری میں آئیں گے، کہ ان کی اگر اپنی طرف سے لوگوں کی اسکریننگ کو لے کے، لوگوں کو بھیجنے کی ریکوائرمنٹ کو لے کے کچھ کمیاں ہیں، کوئی ایلیمنٹس آپ کی ڈاکیومنٹیشن میں شامل نہیں ہیں، تو ان کو شامل کیا جائے، اور اگر وہ شامل نہیں کیا گیا معینہ مدت تک تو ان کا نام اورنج یا ریڈ لسٹ میں، جس میں یو ایس سمجھتا ہے وہاں وہ اپروپریٹ ہے ان کا نام ڈالنا، ادھر ان کا نام ڈال دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک چیز جو اس میں بڑے غور سے دیکھی جا رہی ہے وہ ہے سیکیورٹی رسک۔ مختلف لوگ جب جاتے ہیں، مثال کے طور پہ میں نے ایک اپنا پروگرام بھی کیا تھا ہیڈلے کو لے کے، جس کا اصل نام داؤد جیلانی تھا، تہاور کو لے کے، تہاور رانا کا۔ تو جو لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ سیکیورٹی رسک ہے، ان کے کاغذات میں یا ان کا پروفائل، اس میں ان کا سوشل میڈیا اسکرین کیا جائے گا، مختلف معاملات کو دیکھا جائے گا۔ وہ کیا معاملات ہوں گے اور کس ڈیپ تک ہوں گے یہ ایگزیکٹ نہیں پتہ، مگر اس میں سختی بہت زیادہ آ جائے گی، اس میں ہمیں کسی قسم کا شک نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس کے علاوہ جو ایک اور ایلیمنٹ دیکھا جا رہا ہے اس سے جڑا ہوا ہے، وہ ہے ٹرمپ کی امیگریشن پالیسی، جو وہ امیگریشن لوگوں کا مختلف ممالک سے آنے کا، وہاں پہ رہنے کا، پھر ان کی سوچ یہ ہے کہ جب باہر کے لوگ آتے ہیں تو وہ جابز لیتے ہیں جس کے لیے ان کا جو وہاں کے رہنے والے ہیں، جو رہائشی ہیں، ان کے حق میں حق تلفی ہوتی ہے۔ تو اور جو انلیگل امیگرینٹس ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، کہ یہ 2-3 چیزیں آپس میں امریکہ نے جوڑ دی ہیں۔ اس قانون کے تحت سیکیورٹی جو ویٹنگ ہے وہ بے انتہا سخت ہوگی۔ جو لوگ اسکریننگ کلیئر نہیں کر پائیں گے ان کا آنا یو ایس اے میں بند کیا جائے گا، آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بلیک لسٹ کر دیے جائیں گے۔ اس براڈر امیگریشن بین کو، امیگریشن کریک ڈاؤن کا بھی اس بین کو نام دیا جا رہا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ امیگریشن کو لے کر بھی ٹرمپ کی بہت سخت پالیسی لائن ہے۔ پریزیڈنٹ نے کہا کہ جن ممالک سے سیکیورٹی ایک تھریٹ ہونے کا ہمیں خطرہ ہے، اس ملک سے داخلہ لوگوں کا بند کیا جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ ابھی بل تو ہمارے سامنے نہیں آیا، کس نظر سے یہ لوگ دیکھیں گے؟ مثال کے طور پہ اگر کچھ لوگوں نے امیگریشن کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، گرین کارڈ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، تو کیا وہ بلینکٹ طور پہ ان کو ریفیوز کر دیا جائے گا اگر وہ اسلامی ملک سے ہیں، یا انڈیویجول ٹو انڈیویجول کیسز کے حساب سے دیکھا جائے گا؟ اس کے علاوہ جو لوگ وہاں کام کر رہے ہیں، ظاہر ہے جو لوگ بڑے عرصے سے کام کر رہے ہیں، لیکن ان کی بھی کیا اسکریننگ دوبارہ ہوگی؟ یا جو بلو کالر ورکرز ہیں ان کو اسکریننگ کے بغیر نکالا جائے گا؟ ان کی کسی قسم کی XYZ ایک بیسک لیول پیرامیٹر سیٹ کیا جائے گا کہ اس کے نیچے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو واپس دربدر کیا جائے گا؟
اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس وہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کی بھی اگر ری اسکریننگ ہوتی ہے اور وہ ویٹنگ میں کلیئر نہیں ہوتے تو کیا ان کو دوبارہ واپس ان کے ممالک بھیج دیا جائے گا جن ممالک کا ادھر نام آ رہا ہے؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں خواتین و حضرات جو اپنا سر اٹھا رہے ہیں، لیکن اس کے جوابات تو بل آنے کے بعد ہی پتہ چلیں گے انشاءاللہ۔ جب اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی تو وہ تفصیلات لے کر میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اگلے پروگرام تک خدا حافظ۔